सब्सक्राइब टू शाकिर आबिदी ऑफिशियल। तो एक कुत्ता भूखने लगा, फिर कई सारे कुत्ते भूखने लगे। तो कुत्ते की आवाज पहचानने वाले से कहा गया कि कुत्ते की आवाज सुनकर बताओ कि कुत्ता क्या कह रहा है। तो उसने कहा कि कुत्ते सारे के सारे कह रहे हैं कि कमबख्तो, बादशाह भी तुम्हारे साथ है। याद रखना चाहिए, यक़ूलुल अब्दु माली माली, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, यक़ूलुल अब्दु माली माली, इंसान ये कहता है ये मेरा माल, ये मेरा माल, ये मेरी ज़मीन, ये मेरा घर, ये मेरा बैंक बैलेंस, ये मेरी गाड़ी, ये मेरा फलां, ये मेरा फलां, ये सब मेरे हैं, ये फैक्ट्री मेरी, ये ज़मीन मेरी, ये खेत मेरे, ये दाने मेरे, ये गल्ले मेरे, ये सब का सब हमारा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नहीं, इन्नमा लहू मिन मालिही सलास, उसके माल में से सिर्फ 3 माल उसका है, सिर्फ 3 माल। याद करके जाइए सबक के तौर पर कि उसमें से सिर्फ 3 माल उसका है, सिर्फ 3 माल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्लिम की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, सबसे पहली चीज मा अकल फअफना, जो उसने खा कर खत्म कर दिया, ये माल उसका है। जो उसके जिस्म में खा लिया, जो उसने जबान पे मजा आया, जिस्म में उससे कुव्वत मिली, ये माल उसका है, इसने अपने ऊपर इस्तेमाल कर लिया। वलबी सफाबला, जो उसने पहन लिया और इस्तेमाल करके पुराना कर दिया, ये उसका है। जो उसने जूते पहन लिए, जो उसने चप्पल पहन ली, कपड़े पहन लिए, टोपी पहन ली, हाथ में घड़ी पहन लिए, जो उसने इस्तेमाल कर लिया, यूज कर लिया, ये उसका है। वह आता फक्तना, और ये जो पहले का 2 है, ये यही खत्म हो जाने वाला है। जो उसने खाया खत्म हो गया, जिस्म में थोड़ा लगा, थोड़ी गंदगी की शक्ल में बाहर। जो उसने जिस्म पे पहना, थोड़ा सा उसको अच्छा लगा, थोड़ी देर के लिए खूबसूरत लगा, फिर ये कपड़ा पुराना हो गया, फटकर दुनिया के अंदर रह गया। तीसरा माल जो उसका है, दुनिया में भी और आखिरत में भी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, व आता फक्तना, जो उसने अल्लाह के रास्ते में दे दिया, फक्तना, और जमा कर दिया उसको अल्लाह के यहाँ, उसने दे दिया कि भाई मेरे लिए अल्लाह परवरदिगार आलम इसे जमा कर दे अपने बारगाह के अंदर, ये माल उसका है। मस्जिद की तामीर के लिए आवाज दी गई, लोगों ने अपना माल उठाया ला कर रख दिया। अल्लाह के घर में देने के लिए आवाज दी गई, लोगों ने अपना माल उठाया ला कर रख दिया। औरतों को आवाज दी गई, कान का सोना उठाया ला कर रख दिया, नाक का बेसर खोला ला कर रख दिया, पैर का पायल खोला ला कर रख दिया, हाथ की चूड़ियां खोली ला कर रख दिया, मर्द ने चांदी की अंगूठी पहन रखी है, उतारा ला कर रख दिया, जेब में हाथ डाला, जो पैसे थे बिना गिनती किया वो उठाया ला कर रख दिया, गिनती भी नहीं किया, ये भी नहीं पता चला कि हमने दिया कितना है। हाथ डाला, 10,000, 20,000, 25,000, 50,000 जो था निकाला ला कर रख दिया, कम महसूस हुआ, घर गया, वो जो तय करके रखा था, अल्लज़ी जमा माल व अद्ददा, जो गिन गिन कर रखा था उसने माल, उसमें हाथ लगाया, उठाया, कितना आया मालूम नहीं, 1 लाख रुपए रखा था, पकड़ के खींचा, 10,000 आया, 5,000 आया मालूम नहीं, लाया ला कर दे दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये जो ला कर दे दिया, किसी को खबर नहीं हुई। इसके बारे में पहले एक बात बता दूं कि ऐसा सदका अल्लाह के रास्ते में जो किसी को खबर ना हो, उसकी अल्लाह तबारक व तआला ने एक उसके बदले में एक ऐसा इनाम रखा है जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। सोचिए, महशर का मैदान हो, चिलचिलाती हुई धूप हो, हर आदमी परेशान हो, हम खुद परेशान हो, मौलाना साहब अपने लिए भाग रहे हो और फलां साहब अपने लिए भाग रहे हो। ऐसे में अगर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आपको एक कार्ड दे दिया जाए, VIP कार्ड, और ये कहा जाए कि यहाँ पर एयर कंडीशन लगा हुआ, उस एयर कंडीशन में चले जाइए, तो आपको मज़ा आएगा या नहीं आएगा? तो अगर आपको VIP कार्ड दे दिया जाए कि भाई इस धूप में रहने की ज़रूरत नहीं है, आप एयर कंडीशन बाजू में बना हुआ है, आप चले जाइए, ये कार्ड दिखाइएगा और आपको एयर कंडीशन में जगह मिल जाएगी, वहाँ आपको शरबत भी मिलेगा पीने के लिए, एयर कंडीशन भी है, धूप नहीं लगेगी, महशर की गर्मी से आप महफूज हो जाएंगे, तो मज़ा आएगा या नहीं आएगा? और हम में से कितने लोग हैं जो इसको नहीं चाहेंगे, इस कार्ड को हासिल करना? हर आदमी चाहेगा कि ये कार्ड हासिल कर ले, और उसके लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे छोटे कुछ अमल बताए, उसमें से एक अमल मैं अभी बताने वाला हूँ। आप अगर चाहते हैं कि वो कार्ड हमें मिल जाए तो ये अमल ज़रूर कर लीजिए। वो क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु फी ज़िल्लिही यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ला, 7 तरह के लोग वो हैं जिसको अल्लाह तबारक व तआला उस VIP कोटे में जगह देगा जिस दिन उस VIP कोटे के अलावा कोई दूसरी जगह ही नहीं होगी। एयर कंडीशन सिर्फ एक जगह होगी, दूसरी कोई जगह नहीं होगी। उसमें से एक आदमी के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, व रजुलुन तसद्दक़ बिसदक़तिन फ़अख़फ़ाहा,
वो आदमी जिसने कोई सदका किया और उसको इतना छुपाया, वरजुलुन तसद्दक़ बिसदक़तिन फ़अख़फ़ाहा हत्ता ला तअलम शिमालुहु मा तुनफ़िक़ु यमीनु, यहाँ तक कि उसके बाएं हाथ को खबर नहीं हुई कि उसके दाएं हाथ ने क्या खर्च कर दिया। मस्जिद के लिए आवाज़ लगाई गई, भाई अल्लाह के घर की तामीर में आपको शिरकत करनी है, आपने कुछ नहीं देखा, मेरे जेब में 500 के नोट हैं या 5000 के नोट हैं, 500 रुपये पड़े हैं या 5000 पड़े, जेब में हाथ डाला और निकाला और ला कर दे दिया, पता ही नहीं चला किसी को। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ऐसे आदमी को जो सदका करते हुए गिनती ना करे बल्कि उठाकर खामोशी के साथ दे दे, किसी को खबर ना लगने दे, अल्लाह के लिए उठाकर दे दे, तो अल्लाह तबारक व तआला मैदान महशर में जब हर आदमी परेशान होगा अपने अर्श के साए में जगह देगा, जिस दिन अर्श के साए के सिवा कोई दूसरा साया होगा ही नहीं। तो मैं ये कह रहा था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान का माल कितना है, सिर्फ 3 माल है। सबसे पहला कौन सा? माकला फाफना, जो उसने खाकर खत्म कर दिया, वह लबिसा फाबला, और जो उसने पहनकर पुराना कर दिया। लेकिन ये दोनों दुनिया ही तक है, जो खाया जिस्म में लगा और बाकी गंदगी की शक्ल में निकल गया, जो पहना पुराना हुआ फिर पुराने कपड़े को फेंक दिया। तीसरा वह आता फक्तना, और जो उसने अल्लाह के रास्ते में दिया और अल्लाह के यहाँ जमा कर दिया, ये उसका है। और बाकी सारा का सारा माल फ़हुवा ज़ाहिबुन, ख़त्म हो जाने वाला है, व तारिकुहु लिन्नास, और ये अपने वरसा के लिए छोड़ कर जाने वाला है, इसके अंदर इसका कोई हिस्सा मौजूद नहीं है। ये हज़ारों रुपया बैंक में रखा हुआ, लाखों रुपया बैंक में रखा हुआ, ये लाखों रुपये की ज़मीन, ये लाखों रुपये का बनाया गया घर, ये लाखों रुपये की गाड़ी, ये सब के सब वरसा के लिए है, बाद में रहने वालों के लिए है, आपके लिए कुछ नहीं है उसमें से। आपका बच्चा कभी आपके नाम पर 2 रुपया सदका करेगा या नहीं करेगा, आपका बच्चा कभी आपके लिए दुआ करेगा या नहीं करेगा, कुछ मालूम नहीं। इसलिए अपने लिए आपको खुद करके जाना है। हम अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हुए गरीब नजर आने लगते हैं, जब हमें दूसरी जगह पर खर्च करना रहता है बहुत मालदार होते हैं। आप देख लीजिए, महल्ले में कोई जमीन बिकने लगे, कोई खेत बिकने लगे, कोई बाड़ी की जमीन बिकने लगे, उस वक्त सारे लोगों के पास पैसे हो जाते हैं, बोलियां लगने लगती है। वो 4 लाख दे रहा है, मैं 5 लाख रुपया दूंगा, वो 5 लाख दे रहा है, मैं 5.5 लाख रुपया दूंगा। आहिस्ता से जमीन के मालिक से मुलाकात करके, जो जितना भी दे रहा है आप मुझे बोलो, मैं 50,000 रुपया ज्यादा दूंगा, ये जमीन हमारे को चाहिए तो चाहिए। जमीन के खरीदारी में हर आदमी मालदार हो जाता है, घर बनाने में हर आदमी मालदार हो जाता है, गाड़ी लाकर महल्ले वाले को दिखाने के लिए हर आदमी मालदार हो जाता है, शादी के अंदर फजूल खर्ची करने में हर आदमी मालदार हो जाता है। हालांकि इन फजूल खर्चियों को करके इंसान अल्लाह की नाराजगी मोल लेता है, इन फजूल खर्चियों से मोहम्मद रसूलुल्लाह की नाराजगी मोल लेता है, इन फजूल खर्चियों से जहन्नम का अंगारा खरीदता है। मगर इल्म दीन के ऊपर जब उसे खर्च करने के लिए कहा जाता है तो उसकी गुर्बत सामने आ जाती है, वो अपने आप को गरीब साबित करने लगता है। जब मस्जिद के नाम पर देने की बारी आती है, बड़ी मुश्किल से कलेजा निकालने के जैसा 500 रुपया ला कर देता है और वो समझता है कि मैंने बहुत बड़ा कमाल कर दिया। तो आपके महल्ले की मस्जिद थी, ज्यादा से ज्यादा ये होता कि एक मर्तबा आपको ऐलान किया गया कि भाई अल्लाह के रास्ते में क्या लाते हैं वो लाइए, आपके पास जो कुछ होता उठा कर लाकर अल्लाह के घर में दे देते। क्या आप अपना घर नहीं बनाते हैं? क्या हम अपना घर नहीं बनाते हैं? हम अपना घर जरूर बनाते हैं और हमारा घर मुकम्मल भी होता है, अधूरा रहता है तो अल्लाह का घर रहता है। अफसोस की बात है कि एक गाँव के अंदर, मैं इस गाँव की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बुदू टोला की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरी जगहों की बात कर रहा हूँ जहाँ जहाँ मैं जाता हूँ। मैंने अक्सर ये देखा है कि हर आदमी अपना घर अकेले बना लेता है और बहुत आलीशान बनाता है। कहीं पे टाइल्स लगा रहा है, कहीं पे एसी फिट कर रहा है, कहीं पे पार्किंग बना रहा है, कहीं पे और जो है मार्बल लगा रहा है, कहीं पे एग्जिट फैन लगा रहा है, ये सारी चीजें करता है। मगर जब अल्लाह के घर बनाने की बारी आती है, पूरे महल्ले वाले मिलकर भी नहीं बना पाते हैं, दूसरे गाँवों में जाकर भी चंदा करना पड़ता है। बड़े अफसोस की बात है, मुसलमानों के लिए बड़ी गैरत और शर्म की बात है कि अपना घर तो हमने बना लिया अकेले, लेकिन जब अल्लाह के घर के बनाने की बारी आई उस वक्त हमारे हाथ ना उठे, उस वक्त पूरा गांव मिलकर भी मस्जिद का काम मुकम्मल न कर सके। होना तो ये चाहिए था कि हमारे पास जो कुछ भी था अल्लाह के नाम पर हम ला कर दे देते। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग मौता के मौके पर आवाज़ लगाई कि जिसके पास जो कुछ है लाओ, अल्लाह के दीन को तुम्हारे उस पैसे की ज़रूरत है। सहाबा कराम के पास जो कुछ था लेकर आ गए। आप जानते हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कि हज़रत उमर ने सोचा कि आज तो अबू बकर को पीछे कर ही दूंगा। घर के सारे माल के 2-2 टुकड़े किए और टुकड़े करने के बाद घर आधा घर में छोड़ा
چھوڑا، آدھا لے کر آئے، اللہ کے نبی آپ کی بارگاہ میں ہے، پوچھا کہ عمر کیا لائے ہو؟ اللہ کے نبی آدھا گھر میں چھوڑا ہے، آدھا یہاں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر آئے، پوچھا ابو بکر کیا لائے ہو؟ کہ اللہ کے نبی گھر میں جو کچھ بھی تھا لا کر اللہ کے نبی کی بارگاہ میں پیش کر دیا ہے۔ گھر کے والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ کہ گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا۔ یہ تو ان کے پاس تھا، انہوں نے آگے بڑھ کر دیا، لیکن جن کے پاس نہیں تھا انہوں نے کیسے دیا وہ سنیے۔ عموماً ایسا ہوتا ہے جن کے پاس ہوتا ہے وہ 5000 لکھا دیتا ہے، جس کے پاس نہیں ہوتا ہے وہ سوچتا ہے کہ میرے پاس تو ہے ہی نہیں، میں کیسے دوں۔ صحابی رسول ہیں، اللہ کے نبی نے آواز لگائی ہے، اللہ کے دین کو تمہارے نصرت کی ضرورت ہے، تمہارے مال کی ضرورت ہے، لاؤ اللہ کے راستے میں لا کر جمع کرو۔ اللہ کے نبی کا یہ اعلان ایک صحابی رسول نے سنا، اور سننے کے بعد یہاں سے اٹھے اور گئے۔ پورا دن پوری رات ایک یہودی کے باغ میں پانی کی سچائی کی، پورا دن پوری رات یہودی کے باغ میں انہوں نے مزدوری کی، اور مزدوری کرنے کے بعد مزدوری کے عوض میں تھوڑے سے کھجور ملے، انہوں 100 سیر 1.5 سیر کلو 2 کلو کھجور ملے، وہ کھجور لے کر آئے۔ گھر آنے کے بعد بیوی بھوکی ہے، بچے بھوکے ہیں، خود بھوکے ہیں، اس میں سے آدھا حصہ بیوی بچوں کو دیا کہ بھوکے نہ رہو، اس میں سے کھا لو، لیکن یہ جو تھوڑا سا بچ گیا ہے اسے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے جانا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے پکارا ہے کہ اللہ کے دین کو، مسلمانوں کے مال کی ضرورت ہے، اللہ کے دین کی نصرت کرنے کے لیے محمد رسول اللہ نے کہا ہے، اس لیے مجھے لے کر جانا چاہیے، میرے پاس یہی ہے تو کیا ہوا، میں اللہ کی بارگاہ میں لے کر جانا چاہتا ہوں۔ وہ صحابی لے کر آئے، شرماتے ہوئے زمین میں گڑے جا رہے ہیں، نظریں اٹھ نہیں رہی ہے کہ لوگ کیا سے کیا لا کر دے رہے ہیں، میرے پاس کاش کچھ ہوتا میں اسے دے دیتا، کاش میرے پاس کچھ ہوتا میں اللہ کے نبی کے قدموں میں لا کر نچھاور کر دیتا، کاش میرے پاس مال و دولت ہوتا، اتنا دیتا کہ سب سے اوپر ہو جاتا، سب سے آگے ہو جاتا، سب سے زیادہ دینے والوں میں شامل ہو جاتا۔ شرماتے ہوئے گئے، ادھر سے منافقین زہر کے تیر چلاتے ہوئے آ گیا لے کر، اے دیکھو اس سے تو موتا کی جنگ سر کر لی جائے گی، ایسا لگتا ہے کہ موتا کی جنگ تو انہیں کھجوروں سے جیت لیا جائے گا، ہاں لائیے لائیے لائیے۔ شرم سے گڑے جا رہے ہیں صحابی رسول، وہ لے کر ایسے دامن میں انہوں نے کھجور لے رکھی ہے اور سر نیچے ہے، شرماتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے مبارک کو دیکھا، دل کی کیفیت جان گئے، دل کی کیفیت پہچان گئے، بھاپ گئے کہ اندر سے شرمندہ ہو رہا ہے، گھر میں شاید کچھ نہیں تھا، کھانے کے لیے بڑی مشکل سے جو انتظام کیا ہے اسی میں سے اپنا پیٹ کاٹ کر لے کر آیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی مرتبہ ہوا اپنی جگہ سے اٹھے، اس کے قریب آئے، خوشی سے پوچھا کیا لائے ہو؟ اللہ کے نبی کچھ نہیں ہے، میرے پاس کچھ کھجوریں تھی، یہ میں لے کر آیا ہوں، اس سے کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی میں بڑا شرمندہ ہوں، کہا لاؤ لاؤ، شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسے لیا اور صحابی رسول کو دیا اور کہا لو اس کو سارے سامان کے اوپر پھیلا دو، یہ سارے سامانوں کا سر ہے، یہ سارے ساز و سامان کی عظمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ان کھجوروں کی عظمت ان تمام سامانوں سے بڑی ہوئی ہے، لاؤ اسے پھیلا دو ان سامانوں کے اوپر، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ فتح دے گا، اور ایسے ہی مخلصین کے اخلاص کی بنیاد پر فتح ہوگی انشاءاللہ۔ یہ نہ سمجھے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے میں کیا دے سکتا ہوں، آپ سے جو بن پڑتا ہے وہ اٹھا کر دیں، آپ سے کیا ہو سکتا ہے وہ اٹھا کر اللہ کے گھر میں لا کر دیں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ یہ سمجھے میں اپنے رب کے لیے دے رہا ہوں، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، کوئی جانے یا نہ جانے، میرا رب جانتا ہے۔ لیکن نہیں، جب اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی باری آئے گی تو ہم کہیں گے کہ بھائی ہم تو خود کھانے کو محتاج ہیں، میں کہاں سے دوں گا؟ 200 روپے دے دیا نا میں نے، بہت دے دیا، اپنی حیثیت سے زیادہ دے دیا، آپ کی حیثیت 200 روپے کی ہے، آج اگر آپ کے بیٹے کی شادی ہو جائے تو کم سے کم 1.5 لاکھ روپے خرچ کریں گے، اپنے پاس نہیں ہے تو قرض لے کر خرچ کریں گے، ہے یا نہیں ہے؟ اگر آپ کے بیٹی کی شادی ہو جائے تو 3 لاکھ روپے کم سے کم خرچ کریں گے، نہیں ہے تو زمین بیچ کر کریں گے۔ مسجد میں کبھی آپ نے زمین بیچ کر لگایا؟ کبھی آپ نے قرض لے کر مسجد میں دیا؟ نہیں دیا۔ کیوں نہیں دیا؟ مسجد کی اہمیت نہیں ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی اہمیت کو نہیں جانتے۔ ہم نام کے مسلمان ہیں، مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے، عبداللہ عبد الرحمن نام رکھ دیا، ہم سمجھے بس ہو گئے مسلمان ہم، اور ہمارے لیے کافی ہے اتنا نہیں۔ اہل ایمان کے لیے ان شرائط پر اترنا ضروری ہے۔ آمنو کما آمن الناس، ایسے ایمان لاؤ جیسے اہل ایمان ایمان لائے ہیں، جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں،
جیسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ایمان لائے ہیں، اس طریقے سے ایمان لاؤ، تب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایمان معتبر ہے، تب اعمال معتبر ہے۔ وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھا کر کہتا ہے، قسم ہے زمانے کی، یہ سارے زمانے کو حاصل کر لینے والا بھی ناکام ہے، ناکام ہے، ناکام ہے۔ وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، قسم ہے زمانے کی، سارے کے سارے انسان ٹوٹے میں ہے، خسارے میں ہے، نقصان میں ہے، لاس میں ہے، تباہی میں ہے، بربادی میں ہے۔ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، دو کام جس نے کیے، دو صفات جس کے اندر پیدا ہو گئے، یہی بندہ کامیاب ہوگا، اس کے علاوہ سب کے سب ناکام ہوں گے۔ وہ دو کام کیا؟ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پہلی چیز اللہ پر ایمان لایا، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، پہلی چیز میں آپ کو کچھ محنت نہیں کرنی پڑی، مسلمان کے گھر میں انسٹال ہو گئے، پیدا ہو گئے، مسلمان ہو گئے۔ ہم تو انسٹال ہی مسلمان ہوئے ہیں نا، جس طریقے سے آج لوگ موبائلوں کے اندر ایپ انسٹال کرتے ہیں، ہم تو انسٹال ہی مسلمان ہوئے ہیں، ہمیں کچھ کرنا نہیں پڑا اس کے لیے، سیدھا سیدھا مسلمان گھر میں پیدا ہوئے۔ ہاں مسلمانی کرائی ہے ہم نے، مسلمان نہیں بنے، کیا بنا، کیا کی ہم نے؟ مسلمانی کرائی ہے۔ کس کو بولتے ہیں مسلمانی؟ ختنہ کر دیکھو، ہم مسلمان کبھی بھی نہیں ہوئے، ہم نے مسلمانی ضرور کرا لی ہے، تو ہم نے مسلمانی کرا لی ہے، مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے۔ دوسری چیز وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور نیک اعمال کیا، اچھے اعمال کیا، وہ عمل جو اللہ اس کے نبی کو پسندیدہ ہے اس پر عمل کیا ہم نے، یہی بندہ کامیاب ہے۔ اس کے علاوہ چاہے کوئی کسی علاقے کا امیر ہو، کسی علاقے کا غریب ہو، کسی علاقے کا لیڈر ہو، کسی علاقے کا راجہ ہو، کہیں کا پرجا ہو، زمیندار ہو، کوئی بھی ہو، سب کے سب ناکام ہے، سب کے سب ناکام ہے۔ کامیابی کے لیے صرف ایک راستہ ہے، وہ راستہ یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کیا جائے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس مال ہے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے، ہمارے پاس زمین ہے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے، ہمارے پاس یہ ہے نوکری ہے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے، ہمارے پاس ڈگری ہے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ نہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں یہی رہ جانے والی ہے۔ ہم کامیاب صرف ایک شرط پہ ہوں گے، اور وہ شرط کیا ہے کہ ہم نے اگر اللہ کو پہچانا، اپنی جان اور اپنا مال اللہ کے راستے میں لگا دیا، اپنی اولاد کو اللہ کے راستے میں لگا دیا، تو بندہ کامیاب ہوگا، ورنہ کامیابی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ ایک واقعہ لکھا ہے، اسے سنا کر میں کوشش کروں گا کہ بات کو مختصر کیا جا سکے۔ ایک مرتبہ محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ بازاروں کے اندر ٹہل رہے تھے، رات میں سول ڈریس پہن کر، عام آدمی کا لباس پہن کر ٹہل رہے تھے۔ ان کی یہ عادت تھی کہ وہ رات میں کبھی بھی سول ڈریس پہن کر شہر میں گھومنے لگتے تھے، تاکہ انہیں معلوم ہو سکے کہ رعایا کس طرح سے رہتی ہے، کہیں کسی پر ظلم تو نہیں ہو رہا ہے، کہیں کسی کو پریشان تو نہیں کیا جا رہا ہے، تو وہ گھوما کرتے تھے۔ ایسے ہی ایک مرتبہ جا رہے تھے تو دیکھا کہ 3-4 لوگ آپس میں بیٹھ کر گٹر پٹر کر رہے ہیں۔ ان کو اندازہ ہو گیا کہ ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ چوری ڈکیتی کرنے والے لوگ ہیں، تو جا کر بیٹھ گئے۔ ان لوگوں نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو انہوں نے بڑے ہی ہوشیاری کے ساتھ کہا کہ میں بھی تم ہی میں سے ہوں، یعنی میں بھی انسان ہوں۔ ان لوگوں نے سمجھا کہ ہم چاروں چور ہیں، یہ بھی شاید چور ہی ہے، تو کہا اچھا بیٹھ جاؤ، 4 سے 5 بھلے، پانچوں مل کے کوئی نہ کوئی کام کریں گے، اور آج بڑا کام کریں گے۔ پانچوں کے پانچوں بیٹھ گئے۔ بیٹھنے کے بعد سب نے کہا بھئی چلو بتاؤ کون کام کر سکتا ہے، کس کے پاس کیا خوبی ہے، کیا اسکل ہے وہ بتاؤ۔ آج کے وقت میں دھوکہ دھڑی کو، مال گھما لینے کو، چوری کر لینے کو اسکل کہتے ہیں، فن کہتے ہیں۔ جیسے جھوٹ بولنا آج کے وقت میں ایک فن ہے یا نہیں ہے؟ لوگوں کو گول پھراتے رہنا یہ ایک فن ہے، لوگوں کو دھوکہ دینا یہ ایک فن ہے، 2 روپے کا مال جھوٹ بول کے 20 روپے میں بیچ دینا یہ ایک فن ہے، کسی کی شادی کسی کے یہاں لگوا دینا جھوٹ بول کے یہ ایک فن ہے۔ آج کے وقت میں فن ہے یا نہیں فن ہے؟ اور اگر وکیل ہے تو جو جتنا زیادہ جھوٹ بول لے وہ اتنا بڑا وکیل ہے اور اتنا بڑا فن اس کے پاس ہے۔ حالانکہ ان سارے فنوں کا نتیجہ کیا ہے، ریزلٹ کیا ہے، وہ بعد میں بتاؤں گا۔ تو اس نے کہا بھئی چلو اپنے اپنے اسکلز بتا دو، اپنے اپنے فن بتاؤ، کون کس فن میں ماہر ہو، کس کو کیا اسکل آتی ہے، کیا ہنر آتا ہے۔ تو ایک نے کہا کہ بھائی میرے اندر یہ ہنر ہے کہ کتنی ہی مضبوط دیوار کیوں نہ ہو اس میں ہال کر دیتا ہوں، سوراخ کر دیتا ہوں۔ دوسرے نے کہا واہ، میرے اندر بھی ایک فن یہ ہے کہ کتنی ہی اونچی عمارت اور بلڈنگ کیوں نہ ہو اس پر میں رسی پھینک کر چڑھ جاتا ہوں، اس طرف چلا جاتا ہوں، میرے لیے کسی بھی دیوار کو پار کرنا، اس طرف جانا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تیسرے نے کہا کہ اچھا
میرے اندر یہ فن ہے کہ میں سونگ کر بتا سکتا ہوں کہ خزانہ کہاں رکھا ہوا ہے۔ کہ واہ، تب تو بہت آسانی ہو گئی، خزانہ کہیں پر رکھا ہوا ہوگا، کسی کا بھی، کسی کی تجوری رکھی ہوئی ہوگی، تم بتا دینا، ہم اٹھا لیں گے وہاں سے۔ کہ بہت اچھا۔ چوتھے نے کہا کہ میرے اندر یہ خوبی ہے کہ میں کتے کے بولنے کی آواز سن کر یہ سمجھ سکتا ہوں کہ کتا کیا کہہ رہا ہے۔ کہ واہ، تم تو جانور کی زبان سمجھتے ہو، کہیں پر کسی کتے نے گڑبڑ کیا تو تم بتا دینا۔ کہ بہت اچھا۔ چوتھے نے کہا کہ اچھا، میرے اندر خوبی یہ ہے کہ میں جس کو رات کے اندھیرے میں دیکھتا ہوں، دن کے اجالے میں بھی اسے پہچان لیتا ہوں۔ کہ واہ، بہت خوبی ہے۔ پانچواں جو نیا آیا تھا محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ، اس سے پوچھا کہ بھائی نئے ساتھی بتاؤ تمہارے پاس کیا خوبی ہے؟ تو انہوں نے اپنی داڑھی پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا کہ میری داڑھی میں یہ کمال ہے کہ جب میں مسکرا کر اسے ہلاتا ہوں تو جو مجرم ہوتے ہیں سب کو چھٹکارا مل جاتا ہے۔ تو چاروں کہنے لگے واہ، ہمارے سردار تو آپ ہی ہوئے، چوری کا کام تو ہم لوگ کمپلیٹ کر لیں گے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ پکڑے گئے تو چھڑانے والا پارٹی بھی یہی موجود ہے، لہٰذا آج تو چوری کرنے کی ساری چیزیں موجود ہیں، اس لیے آج ڈرنا اور گھبرانا ہی نہیں ہے۔ اور پھر باتیں ہونے لگی کہ آج کوئی چھوٹی موٹی چوری نہیں کرنی، آج کوئی ایسا ہاتھ مارنا ہے کہ پوری زندگی دوبارہ چوری کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ جیسے مثال کے طور پر ورلڈ بینک کو لوٹنا ہے آج، اس طرح کی باتیں ہونے لگی۔ بات ہوتے بات آئی کہ بھائی ایسا کیا جائے جو شاہی خزانہ ہے، جو محل کا خزانہ ہے، بادشاہ کا خزانہ، اس سے بڑا تو کوئی خزانہ ہو نہیں سکتا ملک کے اندر، تو آج بادشاہ کے خزانے پہ ڈاکہ ڈالا جائے، اس لیے کہ آج یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ خزانہ رکھا کہاں ہے، کیونکہ ناک سے سونگ کر بتانے والا آدمی موجود ہے، اسکل موجود ہے، اس کے پاس ہنر اور فن موجود ہے۔ اور اگر کسی روم کے اندر رکھا ہوا ہوگا تجوری کے اندر تو اس کے اندر سوراخ کرنے والا آدمی بھی موجود ہے، اور اگر اندر جانا ہے قلعے کے اندر، اندر سے گیٹ کھولنے کے لیے، تو قلعے کے اندر جانے والا آدمی بھی موجود ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ پکڑے چلے گئے، بادشاہ نے پکڑ لیا، تو ہم کو چھڑانے والا آدمی بھی آج موجود ہے۔ آج تو ہم پکڑے بھی نہیں جانے والے، پکڑے بھی گئے تو کیا غم ہے، لہٰذا آج بادشاہ کا خزانہ لوٹا جائے۔ پانچوں نے کہا ڈن، چلو بھائی۔ پانچوں کے پانچوں چلے، وہاں سے چلتے ہوئے جب آگے آئے تو رات میں کتے تو بھوکتے ہی رہتے ہیں، وہ اپنی زبان میں کچھ نہ کچھ کہتے ہیں، تو ایک کتا بھوکنے لگا، پھر کئی سارے کتے بھوکنے لگے، تو کتے کی آواز پہچاننے والے سے کہا گیا کہ کتے کی آواز سن کر بتاؤ کہ کتا کیا کہہ رہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ کتے سارے کے سارے کہہ رہے ہیں کہ کمبختو، بادشاہ بھی تمہارے ساتھ ہے۔ لیکن یہ سننے اور جاننے کے بعد بھی کسی کا دھیان ادھر نہیں گیا، کسی نے یہ سوچنا گوارا نہیں کیا کہ ہم پکڑے جائیں گے اور بادشاہ ہمارے ساتھ ہے، اس لیے کہ دولت کی ہوس کی پٹی آنکھوں پہ چڑھ گئی تھی، کانوں پہ چڑھ گئی تھی، عقلوں پہ چڑھ گئی تھی۔ جو حال آج ہمارا ہے کہ آج دنیا کی دولت کی ہوس کی پٹی ہمارے آنکھوں پہ ایسی چڑھی ہوئی ہے کہ ہمیں نہ سچ سمجھ میں آتا ہے، نہ جھوٹ سمجھ میں آتا، نہ حلال سمجھ میں آتا ہے، نہ حرام سمجھ میں آتا، نہ صحیح سمجھ میں آتا ہے، نہ غلط سمجھ میں آتا۔ پیسہ آنا چاہیے، چاہے حرام طریقے سے آئے یا حلال طریقے سے آئے، جھوٹ بول کر آئے یا سچ بول کر آئے، کسی کو دھوکہ دے کر آئے یا رشوت لے کر آئے، چاہے جہیز میں آئے یا کما کر آئے، جیسے بھی آئے پیسہ آنا چاہیے، مال آنا چاہیے۔ ہمیں بتایا جاتا ہے، علماء بتاتے ہیں، قرآن کریم کہتا ہے، علماء بتاتے ہیں کہ یہ لینا حرام ہے، رشوت لینا حرام ہے، جہیز لینا حرام ہے، جھوٹ بولنا حرام ہے، دوسروں کو ستانا حرام ہے، دوسرے کی زمین ہڑپ کر لینا حرام ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے کانوں پہ جوں نہیں رینگتی، ہمارے دل میں یہ خیال نہیں آتا۔ قرآن کریم کہتا ہے، حدیث پکار پکار کر کہتی ہے، تمہیں مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، وہاں پہ تمہیں اپنے کیے کا حساب دینا ہوگا، تم اس سے بچ نہیں سکتے۔ اللہ کے نبی نے ہمیں خبر دی ہے، تمہیں پلس راست سے گزرنا ہے، اللہ کے سامنے موجود ہونا ہے، نیچے جہنم ہے، اس سے بچنے کا کوئی دوسرا راستہ نہیں سوائے اس کے کہ تقوی اختیار کرو، لیکن اس کے باوجود بھی ہم تقوی اختیار نہیں کرتے۔ دنیا کے ہوس کی پٹی ہمارے آنکھوں پہ چڑھی ہوئی ہے۔ تو اس نے کہا کہ کتا کہہ رہا ہے کہ کمبختو، بادشاہ بھی تمہارے ساتھ ہے۔ کیا تمہارا کان خراب ہو گیا؟ چلو آج جب کوئی مولانا صاحب سمجھاتے ایسا نہ کرو، رہنے دو مولانا، اپنی بات اپنے پاس رکھو، سچی بات ہے یا نہیں ہے؟ ایسے انہوں نے کہا بس رہنے دو، تمہارا کان خراب ہو گیا ہے، تم پہلے سنتے ہوگے اب سننا بند کر چکے، چلو رہنے دو۔
ये पांचों के पांचों आगे गए। कमंद फेंकने वाले ने रस्सी फेंकी, चढ़कर उस तरफ गए, अंदर से डोर खोला, ये सब के सब अंदर गए। फिर रूम में पहुंचे, किले के अंदर सूंघ कर नाक से सूंघ कर पता बताने वालों ने बताया कि खजाना कहाँ रखा हुआ है। वहाँ से सुराख करने वाले ने उसके अंदर सुराख किया और ख़जाना निकाल लिया गया। उसके बाद सब एक जगह पर वापस आए, सबको हिस्सा बांट दिया गया। बांटने के बाद ये जो महमूद गज़नवी रहमतुल्लाहि अलैह थे, बादशाह ने कहा कि ये तो एक बड़ा हाथ मार लिया हम लोगों ने, लेकिन आपस में एक दूसरे का एड्रेस भी मालूम होना चाहिए, तारुफ होना चाहिए, इंट्रोडक्शन, ताकि फिर दोबारा कभी ज़रूरत पड़े तो हम सब लोग क्या हो सके, इकट्ठे हो सके। सबने कहा हाँ बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल सही कहा, आप तो हमारे सरदार हैं, आप जैसे कहें हम मानने के लिए तैयार हैं। लिहाजा सब लोग एक दूसरे से एड्रेस का तबादला करने लगे, अपना एड्रेस देने लगे और उसका एड्रेस लेने लगे। बादशाह ने बड़ी होशियारी से सबके एड्रेस ले लिए और महल आने के बाद पुलिस वालों से कहा फलां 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 जगह से फलां फलां आदमी को पकड़ कर बांध कर यहाँ हाजिर करो। चारों को पकड़ा गया और पकड़ने के बाद उल्टा बांध के लोगों के सामने जिल्लत के साथ लाके दरबार में खड़ा किया गया। अब ये चारों के चारों परेशान कि यार वो जो रात में पांचवा था वो तो है ही नहीं, छुड़ाएगा कौन हमको। उसने तो कहा था कि मेरी दाढ़ी में ये कमाल है कि जब मैं मुस्कुरा कर इसे हिला देता हूं तो मुजरिमों की बख्शी हो जाती है, मुजरिमों को छुटकारा मिल जाता है। वो तो बंदा ही नजर नहीं आ रहा, आगे छुड़ाएगा कौन हमें। थोड़ी देर के बाद बादशाह अपने तख्त पर आए और आने के बाद कहा कि ये चारों वो लोग हैं जिन्होंने रात में शाही खजाना लूटा है और मैं खुद गवाह हूं उसके ऊपर, गवाह की कोई ज़रूरत नहीं है, इन सब को ले आकर फांसी दे दो। जब यह हुक्म उसने सुनाया तो ये चार में से तीन के तीन एकदम खौफजदा हो गए और ये जो चौथा था ये मुस्कुराने लगा। बादशाह ने उससे पूछा कि तुम मुस्कुरा रहे हो, आखिर वजह क्या है, तुम्हारे लिए फांसी का ऑर्डर दिया गया है। ये तीनों भी उसे हैरत से देखने लगा कि अरे मियाँ तू मुस्कुरा क्यों रहा है। तो वो कहने लगा कि बादशाह सलामत, मेरे अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ये खूबी रखी है कि जिसे मैं रात के अंधेरे में देख लेता हूँ उसे दिन के उजाले में पहचान लेता हूँ। मेरी आंखों ने पहचान लिया है कि आप वही हैं जो रात हमारे साथ थे। रात अंधेरे में हमने आपको देखा था, अब उस रोशनी में मैं देख रहा हूं, मेरी आंखें धोखा नहीं खाती, यकीनन आप वही हैं जो रात हमारे साथ थे। बस चारों के चारों कहने लगे ए बादशाह यकीनन हम मुजरिम हैं, यकीनन हमने गलत किया है, लेकिन रात में आपने कहा था कि जब मैं मुस्कुरा कर अपनी दाढ़ी हिला देता हूं तो मुजरिमों की छुट्टी हो जाती है, मुजरिमों की जान बख्शी हो जाती है। ए बादशाह यकीनन हम लोग मुजरिम हैं, लेकिन हमने अपना काम मुकम्मल कर लिया है, आपका काम बाकी है। अल्लाह के वास्ते अपना वादा पूरा कीजिए, हम आज से तौबा करते हैं, आज से कभी गुनाह नहीं करेंगे, आज से कभी चोरी नहीं करेंगे। बादशाह ने कहा कि कमबख्तो सुनो, नादानो सुनो, जिस चीज को तुम कामयाबी समझ रहे थे, जिस चीज को तुम हुनर समझ रहे थे, जानवरों की जबान समझना, सूंघ कर खजाने का पता मालूम कर लेना, मोटी से मोटी दीवार के अंदर सुराख कर देना, ऊंची से ऊंची दीवार पर कमंद डालकर उस तरफ चले जाना, चढ़ जाना, जिन चीजों को तुम खूबी समझ रहे थे, जिसको तुम स्किल समझ रहे थे, हुनर समझ रहे थे, कामयाबी का मेयार समझ रहे थे, उसका नतीजा यह है कि तुम पर आज जिल्लत सवार है और पूरे दरबारियों के सामने तुम जलील हो रहे हो। उसका नतीजा यह है कि तुम मौत के मुंह में खड़े हो और तुम्हारे लिए फांसी का ऑर्डर सुनाया गया है। लेकिन सुनो, एक मारिफत है, तुमने पहचाना है, इस पहचान की वजह से हम तुम्हें रिहा करते हैं। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने यहाँ पर एक नतीजा निकाला है, एक रिजल्ट निकाला है कि दुनिया के अंदर जो आदमी झूठ बोलने को, गलत करने को, अल्लाह की नाफरमानी करने को, धोखा देने को, रिश्वत लेने को, शराब पीने को, दूसरे की जमीन हड़प कर लेने को, दूसरे पर जुल्म करने को, अल्लाह की नाफरमानी को, मालो दौलत इकट्ठी कर लेने को, जमीन की बहुतात कर लेने को, जो भी अल्लाह की नाफरमानियां है उसे कर लेने को, जो ये समझता है कि कामयाबी है, जो ये समझता है कि मैं माल बहुत ज्यादा जमा कर लूंगा तो कामयाब हो जाऊंगा, जो ये समझता है कि मैं जमीनें खरीद लूंगा तो कामयाब हो जाऊंगा, जो ये समझता है कि मैं बड़ी डिग्री हासिल कर लूंगा तो कामयाब हो जाऊंगा, जो ये समझता है कि मैं बड़ी गाड़ियां खरीद लूंगा तो मैं कामयाब हो जाऊंगा, जो ये समझता है कि मैं फैक्ट्रियां लगा लूंगा तो कामयाब हो जाऊंगा, जो ये समझता है कि मेरा बड़ा बैंक बैलेंस हो जाएगा तो मैं कामयाब हो जाऊंगा। नहीं, ये सब के सब धोखा है। अगर किसी ने बैंक बैलेंस जमा कर लिया, हलाल और हराम की तमीज नहीं की, जमीनों पे जमीनें खरीदी, हलाल और हराम की तमीज नहीं की, जिन्होंने दुनिया के अंदर बड़ी ऐश की जिंदगी गुजारी, हलाल और हराम की तमीज नहीं की, उन सारे माल और दौलत का नतीजा, उन सारे ओहदों का नतीजा, उन सारे डिग्रियों का नतीजा, उन सारे हुनर और फन का नतीजा ये होगा कि कल क़यामत में वो अल्लाह के अज़ाब में गिरफ्तार
خوار ہوگا، میدان محشر میں ذلیل و خوار کیا جائے گا، قبر میں عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ اس کا کوئی بھی دنیا کا عمل ایسا جو اللہ کو ناراض کرنے والا ہو اس کو بچا نہیں سکے گا، اس کے کسی کام کا نہیں ہوگا۔ کامیاب تو وہی آدمی ہوگا جو دنیا میں اللہ کو پہچانے گا، محمد رسول اللہ کے احکام کو پہچانے گا، اللہ نے یہ جو جان دی ہے اس کو اللہ کے راستے میں لگائے گا، اللہ نے جو مال دیا ہے اسے اللہ کے راستے میں لگائے گا، اللہ نے جو اولاد دی ہے اسے اللہ کے راستے میں لگائے گا، یہی بندہ کامیاب ہوگا۔ اس کے علاوہ کامیابی کا دنیا میں کوئی معیار نہیں ہے۔ قرآن کریم نے کہا کہ فمن زحزح عن النار، جو آدمی جہنم سے بچا لیا گیا، وادخل الجنہ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، یہ آدمی کامیاب ہو گیا۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ تمام لوگ ناکام ہیں الا الذین آمنوا، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور اللہ کے احکام پر عمل کیا، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ لہذا اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے لیے اپنے آپ کو بچھا دیجئے، اپنی جان، اپنا مال، اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں قربان کیجئے، اللہ راضی ہو گیا تو آپ اور ہم کامیاب ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب لوگوں کو اپنی سب چیز اپنی بارگاہ میں قربان کر دینے کی توفیق عطا فرمائے۔